హాయ్ హలో గైస్, వెల్కమ్ బ్యాక్ టు మై ఛానల్. సో ఈరోజు బ్లాగ్ ఏంటంటే, సో నంద్యాలలో జరిగిన మొహరం ఉత్సవాల గురించి బ్లాగ్ ఉంటుంది. సో ఎక్కువైతే తీయలేదు, కొంచెమే తీసాను, వెళ్ళి చూడండి. بہایا ہے کس نے یہ خون محمد، قیامت یہ ڈھائی ہے کس نے الہی، جوانوں بزرگوں کو مارا گیا ہے، شہیدوں میں شامل ہے جنہ سپاہی، మనపట్టి తన సార్లు లాక్డౌన్ వెళ్ళి క్యాబ్ వచ్చింది, ఇప్పుడు క్యాబ్ వచ్చింది తక్కువ నక్కువ లేక చూడాలి అన్ని రోజు. ఆ విషయాలు మీరు గుమ్మతాయి బయట వచ్చి పెట్టాయి అత్యంత భారతీయ వారి వచ్చాదా మాస్టర్ కథ కొట్టున్నా ڈالے آل محمد کے خیمے، سکینہ کے منہ پر تماچے لگائے، جو بیمار تھا اس کا بستر نہ چھوڑا، زادیوں پر بھی چلائے، اٹھی اپنے مرکز سے بنتے محمد، سیاہ کی چادر میں چہرہ چھپا کر، گئی کربلا میں تو اس نے یہ دیکھا، تو سیدھا کرتے میں لاش بے سر، سارا تیروں سے چلنی پڑا ہے، تباہی بہایا ہے کس نے یہ خون محمد، قیامت یہ ڈھائی ہے کس نے الہی، جوانوں بزرگوں کو مارا گیا ہے، بیمار تھا اس کا
بستر نہ چھوڑا پر عاشق کی چادر میں چہرہ چھپا کر گئی کربلا میں تو اس نے یہ دیکھا ہے وہ سیدھا کرتے میں ایک لاش بے سر سارا تیروں سے چلنی پڑا ہے آیا ہے کس نے یہ خون محمد قیامت یہ ڈھائی ہے کس نے الہی جہانوں بزرگوں کو مارا گیا ہے بستر نہ چھوڑا زادیوں پر بھی چلائے عاشق کی چادر میں چہرہ چھپا کر گئی کربلا میں تو اس نے یہ دیکھا ہے وہ سیدھا کرتے میں ایک لاش بے سر سارا تیروں سے چلنی پڑا ہے آیا ہے کس نے یہ خون محمد قیامت یہ ڈھائی ہے کس نے الہی جہانوں بزرگوں کو مارا گیا ہے شہیدوں میں
پر نہ چھوڑا زادیوں پر بکھرے چلائے حسین غریب حسین شہید شہید حسین اپنے مرکز سے ٹوٹے محمد سی عاشق کی چادر میں چہرہ چھپا سر گئی کربلا میں تو اس نے یہ دیکھا تو سیدھا کرتے میں ایک لاش بے سر سارا تیروں سے چھلنی پڑا ہے ایک کیمرہ اور جو ہے یہ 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 ہے یہ